अल्लामा साहब, शहनशाह नकवी साहब, पर्दे का जिक्र किया गया कि पर्दे में औरत ने रहना होती है। औरतें उस मजलिस में जाएं, अपनी ज़ियारत करें, ज़ियारत करके घर चली जाएं, ठीक है। इनका कोई मकसद नहीं है जुलूस में आने का। जिना बरामद हो गया। नहीं रो सकी तो बहन नहीं रो सकी। वो लंगर सारा, लेकिन हम किसी को मना भी नहीं कर सकते, हम किसी पे गुस्सा भी नहीं हो सकते, क्योंकि ये इमाम हुसैन का लंगर है, इस पर हम किसी को मना नहीं कर सकते। अब ये किसी तरह छीन के लेना है जैसे वो चल रहा है वहाँ पे। जो बार्जी नहीं आता थे, इस भाई ने बड़ा हमारे साथ कॉपरेट किया, तब जाके ये हमने लंगर बांट सके हैं। बड़ी हिम्मत किया भाई ने। भाई का नाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। वेलकम बैक टू माई ब्रांड न्यू ब्लॉग। और उम्मीद करता हूँ मौला इत्तेफाक सद के आप लोग सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जिसने मेरा चैनल नदीम से सब्सक्राइब नहीं किया हुआ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। अभी मैं जा रहा हूँ 9 मुहर्रम है और मैं अपने गाँव मदीना जा रहा हूँ, और वहाँ पर मैंने मन्नत मांगी हुई थी, मेरी बेगम ने जो मानी हुई थी वो जनाब उतारने जा रहे हैं। आस्ता इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज का जो दिन है बहुत ही सख्त दिन है। ये देखें 14 सेब ये हैं और 14 सेब ये हैं, 14 मसूमों के। तो मन्नत उठा लेते हैं चपचूले से। आप जो मन्नत उठाते हैं, जिस चीज़ की उठाते हैं, अब सेब उठाया है तो फिर सेब की ही देनी है, ठीक है। अभी जा रहे हैं जुलूस पे, तो साथ ही मन्नत भी सारी। Few moments later. ये जी मेरा गाँव, ये जाती है वो दारे पे जिधर जंजीर हानि होनी है, इधर से जुलूस होके अंदर चला गया हुआ, सबीलें लगी हुई हैं। हम अब दारे की तरफ जा रहे हैं इस गली से। ये दारे की तरफ जाती है गली, इधर जुलूस आना है। हाँ, ये जुलूस आता है। और माशाल्लाह माशाल्लाह जी अलम पाक आया हुआ है, अली भी आ गया हुआ है माशाल्लाह। तो पाक लगाया हुआ है। अब ये मन्नत करेंगे, उसके बाद फिर हाज़री देंगे। जी बस एक दो ही डालिए शायद, एक दो ही डालें, बाकी थोड़ा उठा ले। जिना बरामद हो गया। जना भी अब दिखाता हूँ। आपके सामने हो रही है जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद क्या फरमाए। वल्लानतु दाइमतु अला अअदाए। जुमला तेरी मोहब्बत पे पढ़ना, हर कोई रोना है। नहीं रो सकी तो बहन नहीं रो सकी। देखता सही ओ मेरी पागल
تو زنجیر ہانی شروع ہونے لگی. Two hours later. گرمی. جلوس اپنے اختتام کو پہنچ گیا. تو اب میں جناب آ گیا ہوں گھر. تو ابھی گھر میں اب شام ہو چکی ہے, تقریباً 4-5 ہو چکے ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے گاؤں میں 4 بجے جلوس ختم ہوتا ہے. پھر میں آیا ہوں تو ٹائم 5 بج گئے. اب تھوڑا سا کریں گے ریسٹ, اس کے بعد آ جائیں گے دیکھیں, پھر عاشورہ کی رات شروع ہو جائے گی. تو اس میں پھر میں نے پیکنگ شیکنگ کرنی ہے. اس سے پہلے میں نے کہا ذرا تھوڑا سا ریسٹ کر لوں. تو پھر ادھر امام بارگاہ حسینیہ گجرات شہر میں جدو صبح 10 محرم کو بہت بڑا جلوس گجرات کا نکلتا ہے. One eternity later. جناب میں جا رہا ہوں کدھر جا رہا ہوں مجلس سننے. پھر آگے دیکھیں اتنی دیر میں آ جائیں گی, پھر آگے اس کی برائی کریں گے. علی بھائی آ گئے ہیں جناب. یا علی مدد. چلے جی بھائی جی, آج جناب ایک قسم کی آخری مجلس ہے, کل شام غریب ہے. ایسی بات ہے بھائی جان. آج امام حسین کی شہادت پڑھنی ہے. 9 ویسے تو 10 کو ہوتی ہے, لیکن آج نامی ہے نا, نامی کی رات کو. یہ تو رو رہے ہیں تیرے بیٹے کے کیا رہتے ہیں. اللہ مان, اللہ مان, اللہ مان, اللہ مان, اللہ مان. تیری غریبی حسین, جنہوں نے تجھے اٹھانا تھا تو سارا تیرے انہیں اٹھاتا رہا. رو رو کے کہنے لگا لا الہ, اب تو راضی ہے نا. سکینہ یہ ساری غریبائیں اٹھیاں ہیں, میں تیرا بابا ہوں, تھوڑی سی چادر ہٹا. سکینہ نے چادر ہٹائی, حسین نے مٹی اٹھائی, بیٹی کے بالوں میں ملائی, کہا 4 قدم دائیں جا. اب ایسے کیوں کہہ رہا ہے؟ کہا دیکھ تو لو, اسے لوریاں نہیں ہیں. میرے قتل کے بعد جب گل چھن جائیں گے, جب ظالم تماچے مارے گا, جب تو رو رو کے کہے گی بابا ہم غریب ہو گئے, بابا ہمارا کوئی نہیں رہا, بابا اور بابا کو لڑتے دیکھو. اس نے حبیب اور لڑتے دیکھو, عباس کا دیکھ, میں تیرے قاتلوں پہ حملہ کیسے کرتا ہوں. اکبر آ دیکھ, میں تیرے قاتلوں سے انتقام کیسے لے رہا ہوں. دوسرا قاتل جی آئے ہیں جناب مجلس سے آیا تو جناب اپنا عسکر کی ٹیم جناب ماشاءاللہ ٹھیک ہے. لنگر حسینی پیک کر رہا ہے, زبردست. یہ ابھی شروع ہے. وہاں پہ جناب ساری ویڈیو نہیں بنانے ہوئی مجلس میں, وہ اس لیے کیونکہ آج امام حسین کی شہادت کا دن تھا اور شہادت پڑھی گئی ہے.
تو میرے سے تو بھائی ہم ڈرامہ نہیں کر سکتے, ہم ان کی طرح ڈرامہ نہیں کر سکتے کہ ویڈیو سامنے بن رہی ہے اور ہم ڈرامے شروع ہو جائیں. سمجھ رہے ہو؟ سمجھ گئے ہوں گے آپ میری بات. بہرحال اللہ تعالیٰ ہر بندے کو ہدایت دے, ٹھیک ہے, اور ان جگہوں میں آ کے اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. جیسے مجھے تکلیف ایک چیز کی ہو رہی ہے, میں کیسے وہ ویڈیو بنا سکتا ہوں, اس طرح کی کیسے حرکتیں کر سکتا ہوں. ہاں جی اصغر, جلدی ٹھیک ہے نا. 9ویں کی رات ہے, عاشوراء کی رات ہے, بڑی سخت رات ہے. اس رات اور صبح تک ختم ہو گیا, اجڑ گیا تھا حسین کا گھر سارا, ٹھیک ہے. یہ بیک کرتے ہیں, میں نماز پڑھتا ہوں, اتنی دیر یہ بیک چیک کر لیں. بلا نام حسین, لنگر ریڈی ہو چکا ہے جی ماشاء اللہ, وہ بھی ہے, ماشاء اللہ. علی شاہ کا نام خالص میرے بھائی نے زنجیر مانی ہے, مولا آپ قبول کرے. آمین ٹھیک ہے, انشاءاللہ. صبح لنگر حسینی بھی بہت ہوگا انشاءاللہ. سب نے آنا ہے. ابھی عاشوراء کی رات ہے شاہ جی, ذرا تھوڑا سا بتانا ہے عاشوراء کی رات کا. شب عاشور ہے, تو کل شہداء کربلا کی شہادت ہے, تو آج کی رات جو شہزادے اہل بیت تھے ان کی مائیں سب ان کو تیار کر رہی تھی کہ بیٹا تو نے پہلے کل قربانی دینی ہے صدقے مولا علی اکبر کا, پھر مولا علی اکبر کا علی قاسم کی ماں نے بولا آپ نے پہلے قربانی دینی ہے, انہیں محمد نے دینی ہے, اور 6 مہینے کے لیے اس کرتے. تو ان کی والدہ کہہ رہی تھی یا اللہ میری 6 مہینے کا بیٹا, میری 6 مہینے کی قربانی قبول کر. سبحان اللہ. غازی عباس سرکار نے اپنے بازو کٹوائے, امام حسین نے ساتھ دے دیا صرف اللہ کے دین, اللہ کی. تو اس لیے اللہ کے دین, رسول پاک کی نبوت اور مولا علی کی ولایت, علی جن ولی اللہ کے اللہ. دین. تو آج ان کا دن جو بھی مناتا ہے اصل میں وہ حسینی ہے, وہ حسینی ہے, اور جو نہیں مناتا وہ یزیدی ہے. کربلا کے بعد صرف 2 چیزیں ہیں, ہاں, 2 ایک چیزیں, حسینی گروپ, ایک یزیدی گروپ. جو امام حسین کے ماننے والے, جو اللہ کا ماننے والا ہے. کوئی بولے گا لنگر کو ایسے کرو, علم کو نہ دیکھو, یہ کرو وہ کرو. ذکر حسین ہے, جس طرح ہم 10 ذی الحج جس نے اللہ کو ماننا ہے اسی نے حسین کو اس نے حسین کو اس لیے تو ان بزرگوں نے بولا نا, شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سرداد ندا در در دست یزید, حق کا کبھی نہ لا الہ. حسین کو بولا کہ سر دے دیا لیکن اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا. نوکے سینہ پر گئے پھر بھی بلند ہے. کس کے دین کے لیے؟ کس کے دین کے لیے؟ صرف اللہ کے دین کے, رسول پاک کی نبوت, مولا علی کی ولایت کے لیے. اور ہم شکر ادا کرتے ہیں اللہ نے ہمیں حسن اور حسین سردار جنت کی محبت دی, غازی عباس دی, اور انہی کے صدقے ان کے چاہنے والوں کی ساری نظر و نیاز ڈیوٹی اللہ قبول کرے. قبول, آمین ثم آمین. چلتے ہیں ابھی نیاز بانٹتے ہیں, ادھر اتنا رش ہے, بس اللہ کرے خیریت سے ہمارا یہ کام ہو جائے. اوے شاہ آئے ہیں تو پہلی پڑھ رہے ہیں. یہ ہمارا ثانیہ مام والا گجرات کا سفر ہے. ادھر آ کے بھی ہم نے ابھی لنگر رکھا ہے. یہ ہے وہ ثانیہ, یہ سارا جلوس تھا. ٹھیک ہے علی شاہ تو اچھے رکھ دینا اپنا, کتروڑا پیچھے کر لیا. میں تو آگے ہوا نہیں, وہی ہوگا علی شاہی ہوگا. دے جائے لنگر دینا, چاہے میں دوں چاہے وہ دے, کوئی بھی دے, امام حسین کا لنگر ہے. میرے سے مجھے تو یہ نہیں پتا کہ ہوا کیا ہے. بہرحال علی شاہ بھی لگا ہوا بیچارہ, ٹھیک ہے, وہ یہ صرف علی شاہ کی ہے, یہ اسی کا ہی حوصلہ ہے, کیونکہ ایسے ابھی ہاتھ ہم ایسے اندر ڈالتے ہیں, باہر نکالتے ہیں تو لنگر سارا, لیکن ہم کسی کو منع بھی نہیں کر سکتے, ہم کسی پہ غصہ بھی نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ امام حسین کا لنگر ہے, اس پہ ہم کسی کو منع نہیں کر سکتے. اب یہ کسی طرح چھین کے لینا ہے جیسے وہ چل رہا ہے وہاں پہ نظام سارا. اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے, مولا بجلے پاک کے صدقے جناب بھی قبول فرمایا ہمارا لنگر. ٹھیک ہے, یہ بھائی نے بڑی مدد کی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب یہ دیکھو پیچھے پیچھے آ رہے ہیں. بھائی صاحب تسی کی سمجھتے اس طرح ہونا چاہیے, لائن وائز ہونا چاہیے, بندوں کو بھی کوآپریٹ کرنا چاہیے, لیکن بندوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ لنگر آیا ختم نہ ہو جائے. یہ پوری رات اتنا کچھ لنگر ہونا ہے کہ یہ ختم نہیں ہونا, لیکن ان بندوں کو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ لنگر اب بھی آئے تو ختم ہو جائے گا. یار ملے گا, سب کو ملے گا بھائی جان, 1 منٹ اور لائن پہ لگو, سب کو ملے گا. یار
پلیز سب کو ملے ਤਾਂ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਪੈਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਭ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏ ਅਗਰ ਲੈਣ ਤੇ ਆ ਜਾਣ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਈਏ देख रहे हैं लंगर है लंगर ये नहीं कि लंगर ये देखेंगे ये भी लंगर पक रहा है इधर पानी सबील लगी हुई है सारा कुछ चल रहा है यहाँ पे लेकिन बंदे फिर भी पता नहीं हम क्या कह सकते हैं बहरहाल लंगर हुसैनी है चले जाओ जितना भी दे जाओ उतना कम है हमारे इस भाई ने बड़ा हमारे साथ कॉपरेट किया तब जाके ये हमने लंगर बांट सके हैं बड़ी हिम्मत की है भाई ने भाई का नाम क्या है अच्छा ये कोई आईडी है ये टिकटॉक पठान है क्या बात है माशाल्लाह बोला आप खुश रखें अल्लाह खैर रखें लो शाह जी बस लंगर हुसैनी कल शाम तक लंगर जारी है इंशाल्लाह ताला अब्दुल्ला बाग हमारे साथ है हर शबीर में हिस्सा पाएगा इंशाल्लाह लंगर जारी है लंगर तैयार हो रहा है शाह साहब माशाल्लाह माशाल्लाह चल रहा है इंशाल्लाह अल्लाह है रखेगा हुसैन का लंगर खत्म तो नहीं होता ना शाह उसने बोला दाना दाना मेरे हुसैन का है जिसके सदके कायनात बनी वो नाना मेरे हुसैन सुभान अल्लाह वाह क्या बात है शाह क्या बात सुभान अल्लाह माशाल्लाह ये 10 वाले नोट पे ये लगा हुआ है या हुसैन ये आप बटवे में लग सकते हैं ये किस्मत वालों को मिलता है शाह ने इसको इन्होंने दिया है सुभान अल्लाह क्या बात है शाह जी क्या बात मोर होती है ठीक है क्या बात है ये संभाल के रखते हैं ये संभाल के रखते हैं ठीक है हाँ कर जो बढ़ जी नहीं आता थे व्हाट्सएप मेरी गल समझ रहे हो ऐसे नीयत कर जो इंशाल्लाह अगले आने मुहर्रमा बात एक देख देदा ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਇਹ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद भाई भट्ट साहब निकल आया फिर तो बाहर ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 10 मुहर्रम की तैयारी करनी है सारी अरेंजमेंट करनी है सबीर का सारा इंतज़ाम करना है लंगर का सारा इंतज़ाम करना है मैं अपने फ़िरके के लोगों से सिर्फ एक बात ये करने वाला हूँ और जो ये मेरी बात सुनेगा उस पर इत्तफाक भी करेगा क्योंकि इलामा साहब शहनशाह नकवी साहब इस सारों ने बोला है जैसे भी मैंने आपको दिखाया मैंने आपको आप लोगों को दिखाया कि ये औरतें बैठी हुई हैं इनका क्या मकसद है हमारे मज़हब में हमारे दीन में इस्लाम में शिया मज़हब में ये चीज़ नहीं गई पर्दे का जिक्र किया गया कि पर्दे में औरत ने रहना है ठीक है और यहाँ पे औरतें मर्दों के साथ आमने सामने बैठी हैं क्या पर्दे का ख्याल को नहीं जिसलिए जो दीन है असल जो दीन है उस दीन पे फोकस करें ठीक है मेरे अब ये कोई बात सुन के ना कुछ लोग बोलेंगे काफ़ी ज़्यादा बातें लेकिन मैंने जो बात की वो हकीकी है जो आलम दीन है हमारे आगा साहब हैं उनने जो बातें की है मैं वो बात कर औरतों की मजलिस से होती है औरतें उस मजलिस में जाएं अपनी ज़ियारत करें ज़ियारत करके घर चली जाएं ठीक है इनका कोई मकसद नहीं है जुलूस में आने का कोई है ही नहीं है ना महरम के सामने आना कोई इनका मकसद नहीं है मेरे जितने भी भाई देख रहे हैं बुजुर्ग देख रहे हैं ये वीडियो अगर एंड तक ये आप लोगों ने देखी तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अपनी माँ बहनों बेटियों को जुलूसों में नहीं लेके आना ये हमारे दीन में शिया मज़हब में अहले बैत में नहीं है ठीक है ना कि साथ साथ चल रही हैं पर्दा ज़रूरी है बेसिक पर्दा है हमारे दीन में और रात मजलिस नौहानी और ये शुरा की रात ठीक है लंगर सारा चलता रहेगा ठीक है लेकिन ये रात जो असल बेसिक है सुबह जो अजान है वो सुनने वाली है वो ज़रूर सुनिएगा और उसके बाद नमाज फजर की पढ़ के फिर तैयारी होनी है हमारी 10 मुहर्रम की तो अभी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ब्लॉग को एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ये बताइएगा कि कोई लंगर में या किसी चीज़ में कोई कमी तो नहीं है हमें बोला नाम हुसैन।